इस दरूद अकबर को आज जुमे के दिन जिन लोगों ने सुन लिया वो माला माल हो जाएंगे, कारोबार आगे बढ़ने लगेगा, जादू टोना टुटका खत्म हो जाएगा, हर परेशानी हर मुसीबत खत्म हो जाएगी, दुकान में ग्राहक आना शुरू हो जाएंगे, आपकी नौकरी लग जाएगी, दुश्मन आपसे मोहब्बत करने लगेंगे, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत आपके दिलों में पैदा हो जाएगी। यानी हुजूर की ज़ियारत भी इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला आपको कराएगा। अगर आपका अकीदा आपका यकीन सच्चे दिल से सही होगा, आप लोग नेक अमल करते होगे, तो मेरे प्यारे दोस्तों आपको हुजूर की ज़ियारत ज़रूर होगी, हुजूर की मोहब्बत आपके दिलों में पैदा हो जाएगी। अगर ये दोनों काम हो गए तो दुनिया में आप लोगों के मज़े मज़े हैं तो आखिरत में भी मज़े मज़े हो जाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों ये अमल आप लोग ज़रूर कीजिएगा, आपको फ़ायदा मिलेगा। बहुत प्यारा अमल है, बहुत ही ख़ास अमल है, मैंने बहुत ढूंढा है तो ये जाकर अमल मिला है। मेरे प्यारे दोस्तों इस अमल को सिर्फ सुन लीजिएगा, फजर की नमाज के बाद और इशा की नमाज के बाद रोजाना का मामूल बना लीजिएगा, रोजाना सुन लीजिएगा। इंशाअल्लाह हर मुसीबत से परेशानी से आपको निजात मिलती रहेगी। आप जो चाहोगे इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला आपको दुनिया में देगा। अल्लाह तबारक व तआला को और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को दुनिया में खुश कीजिएगा, इंशाअल्लाह आखिरत में आपको इसका बदला मिलेगा और दुनिया में भी मिलेगा। चलिए अब उस दरूद को सुन लेते हैं जिससे हमें ये फायदे हासिल होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही निहायत और रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबित ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअ, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अवबी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़ी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़वशी,
الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكية الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابطين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القانتين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الذافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين
اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المقهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबित ताज वल मिअराज। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़ कौसर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिब अश-शफ़ाअ। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर्रिसाला। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमिय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अवबिय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़वशिय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुस सकिय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअमिनीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबितीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साहिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल खाइफीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आक़िफीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अज़हदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़िनीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद
محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القانتين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الذافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المقهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين
اللهم صل على محمد سيد المولودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحودين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعظمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين। वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिलती रहे। चलिए दोस्तों, आपको मिलते एक नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।